پتھر ہے تو سو تجھ سے محبت حرام ہے، پتھر ہے تو سو تجھ سے محبت حرام ہے، یعنی کہ تجھ سے میری عقیدت حرام ہے۔ زاہد سے کل یہ کہہ دیا رند خراب نے، زاہد سے کل یہ کہہ دیا رند خراب نے، روزی حرام ہے تو عبادت حرام ہے۔ زاہد سے کل یہ کہہ دیا رند خراب نے، روزی حرام ہے تو عبادت حرام ہے، جب تجھ سے میرا کوئی تعلق نہیں رہا، جب تجھ سے میرا کوئی تعلق نہیں رہا، اے شخص تیری مجھ سے یہ نفرت حرام ہے، جب تجھ سے میرا کوئی تعلق نہیں رہا، اے شخص تیری مجھ سے یہ نفرت حرام ہے، اور شاید اسے خدا سے محبت نہیں ہوئی، شاید اسے خدا سے محبت نہیں ہوئی، جس نے کہا خدا سے شکایت حرام ہے۔ جس پارسا نے کافر کہا ہے مجھے صغیر، جس پارسا نے کافر کہا ہے مجھے صغیر، اس پارسا کی ساری عبادت نہیں رہی۔ پتھر ہے تو سو تجھ سے محبت حرام ہے، پتھر ہے تو سو تجھ سے محبت حرام ہے، یعنی کہ میری تجھ سے عبادت حرام ہے۔ مگتا ایک دفعہ پھر، کہ جس پارسا نے کافر کہا ہے مجھے صغیر، اس پارسا کی ساری عبادت حرام ہے۔ بہت شکریہ۔